آج کے دور میں انٹرنیٹ جہاں ہماری زندگیوں کا ایک لازمی جز بن چکا ہے، وہیں اس کے ذریعے منظم جرائم اور ایسی سرگرمیاں بھی وقوع پذیر ہو رہی ہیں جو نہ کہ صرف افراد بلکہ ملک کی سلامتی اور وحدت کے لیے بھی خطرہ بن سکتی ہیں۔ اس لیے انٹرنیٹ دنیا بھر میں مختلف حکومتوں اور ملکوں کے لیے بھی خطرہ بنتا جا رہا ہے۔ انٹرنیٹ کے ذریعے پھیلنے والی جعلی خبروں یا منظم جرائم کو کنٹرول کرنے کے لیے مختلف ممالک میں انٹرنیٹ کنٹرول کی مختلف تدابیر اختیار کی جاتی ہیں۔ پاکستان حکومت نے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز فیس بک، ایکس اور یوٹیوب کو کنٹرول کرنے کے لیے انٹرنیٹ کمپنیز میں فائر وال لگانے کی تیاری مکمل کر لی ہے۔ فائر وال کے ذریعے سوشل میڈیا پر قابل اعتراض مواد روکنے میں مدد ملے گی۔ تاہم سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ انٹرنیٹ فائر وال کیا ہوتا ہے؟ ماہرین کے مطابق فائر وال ایک طرح کا فلٹر ہے جس کے ذریعے کوئی بھی ملک انٹرنیٹ پر ناپسندیدہ مواد کو سوشل میڈیا پر نشر ہونے سے روک سکتا ہے، اور اس کے ذریعے ناپسندیدہ ویب سائٹس کو بلاک بھی کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان میں بھی فائر وال کوئی نئی چیز نہیں۔ سرکاری ادارے ویب سائٹ اور سوشل میڈیا ایپس کو بلاک کرنے کے لیے فائر وال کا استعمال کرتے آ رہے ہیں۔ تاہم اب ملک میں فائر وال کے استعمال کا دائرہ وسیع کیا جا رہا ہے۔ تازہ ترین ٹیکنالوجی کی مدد سے تیار کیے جانے والے فائر وال کی مدد سے سوشل میڈیا کے مواد کی مانیٹرنگ آسان اور مؤثر ہو جائے گی۔ ایک سرکاری عہدیدار کے مطابق جدید فائر وال سے ان مقامات کی نشاندہی کی جا سکے گی جہاں سے پروپیگنڈا مواد شروع کیا جا رہا ہے، اور اس کے نتیجے میں ان اکاؤنٹس کی بندش یا رسائی کو محدود کیا جا سکے گا۔ نئے سیٹ اپ میں ایسے مواد کا پتہ لگانے کے لیے الفاظ کا فلٹرنگ سسٹم عمل میں لایا جائے گا جسے حکومت قومی سلامتی کے لیے متاثر سمجھتی ہے۔ ایسے معاملات میں فلٹر ایک انفارمیشن انسپیکٹر کی طرح کام کرے گا۔ دوسری جانب حکومت نئے نظام کے تحت ورچوئل پرائیویٹ نیٹورک یعنی وی پی این کو بھی کنٹرول کرنے کی تیاری کر رہی ہے، جس کے بعد حکومت شہریوں کے لیے یہ لازمی قرار دے سکتی ہے کہ وہ پی ٹی اے کو ان وی پی اینز کے بارے میں مطلع کریں جو وہ استعمال کر رہے ہیں۔ جو بھی ایسا کرنے میں ناکام رہے وہ مشکل میں پڑ سکتا ہے۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ پاکستان میں سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر بندش کے باعث صارفین وی پی این کا استعمال کر کے ایکس تک رسائی حاصل کر لیتے ہیں۔ وی پی این دراصل ایک چور راستہ ہے جس کے ذریعے حکومت کی جانب سے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر پابندی کے باوجود صارفین ان پلیٹ فارمز تک رسائی حاصل کرتے ہیں۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔